अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलुल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं फिर से आपके सामने सैयद क़ादरी दरबार उर्दू इस्लामिक चैनल को लेकर आपके सामने हाजिर भी हूँ, जिसमें मैं आप सबके कहने पे, आप सबके मशवरे पे ये चैनल खोला गया है, जो आप सबकी ख्वाहिश पर ही तमाम वाक़ात मुतालिया करके कुरान और हदीस की रोशनी में आपके सामने रख रही हूँ। हमारे इस चैनल को खोलने का मकसद है कि कुरान और हदीस की रोशनी में आपको बुजुर्गान दीन की बातें, कुरान की बातें, हदीस की बातें सही तरीके से आपके सामने आ जाए। यही हमारा मकसद है, दूसरा कोई मकसद नहीं है। देखिए, आज के इस रियाकार दौर में हर बात को छुपाकर हदीसों को तकरीबन लोग अपने अपने हिसाब से मुतालिया करके रख रहे हैं। तो मैं जैसी हदीस है वही हदीस, वही बुजुर्गान दिन के वाक़ात यानी आपके सामने रख रही हूँ। जो वाक़ा मैं आपके सामने रख रही हूँ वो बुजुर्गान दिन के वाक़ात पर मुबनी है। और हमारा चैनल तमाम लोगों को सब्सक्राइब इसलिए करने के लिए कह रही हूँ कि आप लोगों को कुरान की और हदीस की रोशनी में तमाम वाक़ात आपको पता चल जाए। कई ऐसी बातें हैं जो आज तक हमारी ख़वातीन तक या हमारे प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों तक नहीं पहुँची है, वो वाक़ात भी मैं आपके सामने रखने की कोशिश कर रही हूँ। बराए मेहरबानी आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का लिए इसलिए कह रही हूँ ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा दीन से जुड़े रहें और एक एक जो वाक़ा आपके सामने रखने जा रही हूँ उस वाक़े से आप लोगों को दीन की और सुन्नत की पहचान हो जाए, बुजुर्गान दीन के हालात क्या थे उसकी पहचान हो जाए। आइए, मैं बिला ताख़िर किए यही बात आपके सामने कहना चाह रही थी, इसलिए सब्सक्राइब करें। आप दूसरे चैनलों की तरह ये ना समझें कि हम लोग चैनल से या यानी क्या बोलते हैं अपने मफाद का कोई काम कर रहे हैं। बिल्कुल ये हमारा मकसद नहीं है। मैं पहले भी हमारे HS पीर क़ादरी बगदादी ग्रुप में मेरे बयानात अपलोड हुआ करते थे, जो व्हाट्सएप ग्रुप है हमारा। आप सबके कहने पे इस चैनल को क्रिएट की हूँ। इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश करती हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, फॉरवर्ड करें। कमेंट करने से मुझे खुशी होती है कि मेरे वाक़ात आप सब देख रहे हैं, और सब्सक्राइब करने से एक दीन का काम मुकम्मिल होता है और दूसरों तक भी सब्सक्राइब कराते रहने से दूसरों को भी दीन का काम करना या दीन की बात सुनने का मौका मिलता है। यही मकसद है मेरे चैनल का। इसलिए इससे हट के कोई मकसद नहीं है। गलत कोई भी दिमाग आपके जहन में आ रहा है तो वो बात को हटाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। आइए, मैं बिला ताख़िर करे कि आज 21वां वाक़ा अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह पर मुबनी लेकर आपके सामने हाजिर भी हूँ। रजब का पहला असरा ख़त्म हो चुका है, दूसरा असरा शुरू हुआ है। जिसको भी यानी रोज़े रखने की ताकत मौजूद है, हिम्मत मौजूद है, क़ुव्वत मौजूद है, तो रजब के भी रोज़े रखा करें और शाबान के भी रोज़े रखा करें। रमज़ान का तो सवाल ही नहीं किसी को, सारे लोग रखना ही है। मगर रजब, शाबान, रमज़ान पहला असरा ख़त्म हुआ, दूसरा असरा यानी क्या बोलते शुरू हो चुका है। इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि जो आका से मोहब्बत रखते हैं, जो अहले बैत से मोहब्बत रखते हैं, कुरान से मोहब्बत रखते हैं, अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हैं, उनको उनके दिल में अल्लाह ताला ज़रूर रोज़े रखने की यानी चाह डाल देगा। ये मेरा यानी हमेशा का तजुर्बा और मानना है। आइए, मैं अब
آپ کو لے چلتی ہوں ابو القاسم جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعے پر۔ حضرت جنید بغدادی کے اخلاق کریمانہ کا یہ حال تھا کہ دوست اور دشمن، مسلم اور غیر مسلم، جاہل اور عالم، غرض ہر طبقے کے لوگ آپ کی بلند کردار کے قائل تھے۔ آپ کی اعلیٰ ظرفی کا یہ عالم تھا کہ جس شخص نے اذیت پہنچائی آپ نے اسے اپنی دعا سے سرفراز کیا، جس نے راستے میں کانٹے بچھائے آپ نے اسے محبتوں کا گلاب بخشے۔ اسی کے برعکس حضرت جنید بغدادی اپنے مریدوں کی تربیت کے معاملے میں بہت سخت تھے۔ اکثر فرمایا کرتے تھے، کسی کو مرید کرنا بہت آسان ہے مگر اس کی نگرانی کرنا انتہائی مشکل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت جنید بغدادی ہر کسی ناقص کو اپنے حلقہ ارادت میں شامل نہیں فرماتے تھے۔ ایک بار ایک مالدار شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست گزار ہوا کہ اسے بیع سے سرفراز کیا جائے۔ جواب میں حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، یہ راستہ بہت مشکل ہے۔ اس شخص نے عرض کیا، اب اس راستے کے سوا مجھے کوئی دوسرا راستہ نظر نہیں آتا۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، تیرا دعویٰ عمل کی دلیل چاہتا ہے۔ وہ شخص خاموش ہو گیا اور آپ کی خانقاہ کے ایک گوشے میں کسی گدا گر کی طرح جا پڑا۔ کچھ دن بعد حضرت جنید بغدادی نے اس شخص سے پوچھا، یہ درویش کی منزل ہے، یہاں اہل زر کا گزر ممکن نہیں۔ وہ شخص اٹھا اور اپنا سارا مال و متاع لے کر حضرت جنید بغدادی کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کرنے لگا، یہ سب کچھ آپ کی نظر ہے۔ حضرت جنید بغدادی نے ناخوشگوار لہجے میں فرمایا، میں دولت کی نفی کرتا ہوں اور تو مجھے سیم ورزی کے دام میں الجھاتا ہے، پھر میں کیا کروں؟ شدید جذبات میں وہ شخص رونے لگا۔ مجھے بہرحال آپ کی قربت و محبت درکار ہے، سونے چاندی کے اس سکوں کو ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیے۔ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، اس شخص نے خوشی خوشی اپنی تمام دولت غریب لوگوں میں بانٹ دی۔ کچھ دن بعد حضرت جنید بغدادی نے اس شخص سے پوچھا، اب تیری ملکیت میں کیا باقی رہا؟ جب اس نے اعتراف کیا ابھی اس کا ایک گھر باقی ہے تو حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، اسے بھی فروخت کر دے اور ساری رقم میرے پاس لے آ۔ اس شخص نے اپنا گھر فروخت کر کے حاصل شدہ رقم حضرت جنید بغدادی کی خدمت میں پیش کر دی اور حکم شیخ کا انتظار کرنے لگا۔ اس سارے دولت کو دریائے دجال میں ڈال دے۔ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، دولت کو دریا میں ڈال دینا ایسا ہی تھا جیسے کوئی شخص اپنے سرمایہ کو اپنے ہاتھ سے آگ لگا دے۔ وہ شخص کہہ سکتا تھا کہ شیخ اس طرح تو یہ ساری رقم جائے گی، اگر آپ حکم دے تو اسے بھی ضرورت مندوں میں تقسیم کر دوں۔ مگر اس شخص نے ایک لمحے کے لیے بھی نہ ایسا سوچا اور نہ پیر و مرشد سے مزید کوئی سوال کیا، سیدھا خانقاہ سے اٹھا اور تمام رقم لے جا کر دریائے دجال میں پھینک دی۔ اس کے بعد حاضر خدمت ہو کر عرض کرنے لگا، شیخ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ اب تمہارے پاس لٹانے کو کچھ نہیں۔ حضرت شیخ جنید نے فرمایا، اس لیے تم واپس جاؤ۔ حاضرین مجلس کا خیال تھا کہ پیر و مرشد کی بات سن کر وہ شخص بدہوش ہو جائے گا اور شکایت آمیزہ لہجے میں کہے گا کہ آپ اس کا گھر ہے نہ در، پھر ایسے میں وہ کہاں جائے؟ مگر خلاف توقع اس کے چہرے پر پریشانی کا ہلکا سا عکس تک نہیں بھرا، بلکہ پورے اطمینان کے ساتھ کہنے لگا، ابھی تو میرے پاس لٹانے کے لیے میری جان کا سرمایہ موجود ہے، جب اسے لٹا دوں گا تو پھر کہیں اور جانے کے بارے میں سوچوں گا۔ پھر وہ شخص ہم وقت حضرت جنید بغدادی کی خدمت میں حاضر رہتا۔ حضرت شیخ ناپسندگی کے اظہار فرماتے مگر وہ آپ کے قدموں میں پڑا رہتا۔ کئی بار آپ نے اس خانقاہ سے نکلا دیا تو وہ دروازے پر پتھر کے ستونوں کی طرح جم گیا۔ مختصر یہ ہے کہ حضرت جنید بغدادی نے کئی سال تک اس شخص کو آزمایا مگر وہ اپنی طلب میں سچا تھا۔ آخر ایک دن حضرت جنید بغدادی نے اسے اپنے حلقہ ارادت میں شامل کر لیا اور فرمایا، ایسی ہی طلب رکھنے والے منزل عشق کے مسافر ہوتے ہیں، تم اپنے جذبوں کی شیطان سے حفاظت کرنا۔ یہ حضرت جنید بغدادی نے اپنے مرید کو